अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। हमने वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की किताब दिल दरिया समंदर को पढ़ना शुरू किया हुआ है और आज जो मज़मून हमारे सामने है उसका उन्वान है आरज़ू और हासिले आरज़ू। चलिए शुरू करते हैं। अगर आरज़ुएं घोड़े बन जाएं तो हर अहमक शाहसवार कहलाएगा, लेकिन आरज़ू घोड़ा नहीं बन सकती। आरज़ू एक खूबसूरत तितली है जिसको पकड़ने की ख्वाहिश में हम ना जाने कहाँ से कहाँ निकल जाते हैं। आरज़ू का दाम सबसे ज़्यादा दिल फरेब और सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। अक्सर नाकामियाँ आरज़ू का इनाम है और अक्सर इंसान कुश्तगाने आरज़ू हैं। आरज़ू क्या है और इसका मदा शिकस्त आरज़ू के अलावा क्या है, इस पर बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन आज हम आरज़ू और आरज़ू के हासिल के रिश्तों के बारे में कुछ कहना चाहते हैं। अगर आरज़ू हासिल से बढ़ जाए तो इंसान दुखी हो जाएगा, गरीब हो जाएगा, अफसुर्दा रहना शुरू कर देगा। आज का इंसान इसी अलमिये से गुज़र रहा है। ख्वाहिशात और आरज़ुएं बढ़ती जा रही हैं, हासिल व ज़िंदगी की चादर सिमटी जा रही है और इंसान आसाइशों की भरमार के बावजूद कसम परसी की हालत महसूस कर रहा है। आज की तरक्की और तरक्की पजीरी और तरक्की याफ्तगी ने इंसान को कसीरुल मकासद बना दिया है। वो ख्वाहिशात और आरजुओं के अंबार तले दब गया है। आज का इंसान सिसक रहा है, करह रहा है। आज की खुशी सिर्फ ज़ब्ते गम का शऊर है। आज का मुआशरा इज्तमाई मुसर्रतों का कायल है और नतीजा ये निकलता है कि इंसान मुसर्रत कदों में खुश नज़र आता है और गम कदों में तन्हा है। उसका अपना घर दावतों में जगमगाता है और तन्हाइयों में टिमटिमाता है। आरजुओं का बेहंगम फैलाव इंसानी वजूद और इंसानी खून में सरायत कर चुका है। लामहदूद ख्वाहिश हो या हासिल, महदूद ज़िंदगी के लिए अज़ाब है। हम आराम की आरज़ू में ही बेआराम हो रहे हैं। सुकून की आरज़ू में आज का इंसान मुस्तरिब है। क़याम की ख्वाहिश में मुसाफिर है। आरज़ू के ताक़ुब ने इंसान को इंसान से अजनबी कर दिया है। इंसान अपने आप से अजनबी है। आरज़ू ने हर इंसान को एक तन्हा जजीरा बनाकर रख दिया है। अगर हासिल को बढ़ाने की तमाम तर कोशिश नाकाम हो जाए तो इंसान अपने आप को अपनी आरज़ू का मकरूज समझता है, अपनी आरज़ू से शर्मिंदा होता है और ये नदामत इससे एतमाद छीन कर इसे इसकी निगाह में गैर मोतबर बना देती है। और जो इंसान अपनी निगाह में मोतबर ना हो, इस पर कौन एतबार करेगा। इसी तरह आरज़ू का हासिल से बढ़ जाना या हासिल का आरज़ू से कम रह जाना इंसान के अंदर एहसास-ए शिकस्त पैदा करता है और इंसान बेसबब रेज़ा रेज़ा हो जाता है। इस एसाब शिकनी के बेरहम अमल से गुजरने के बाद इंसान में एहसास-ए कमतरी का पैदा होना लाजमी नतीजा है। यही वजह है कि आज का इंसान, हमारे दौर का इंसान, हमारे मुआशरे का इंसान खुद को अपने आप से गरीब समझता है, अपने आप पर तरस खाता है। वो कहता है कि ये भी कोई ज़िंदगी है। वो अपने आप को मुकम्मल तौर पर नाअहल करार दे चुका है। वो कहता है कि हम मिन हैसुल कौम ख़त्म हो चुके हैं। ये बहुतान तराशी आरज़ू के फैलाव के दम से है। हासिल आरज़ू तक ना पहुँचे तो इंसान अपने आप को बदकिस्मत समझता है और किसी मुस्तकबिल पर यकीन नहीं रखता। वो अपने फौरी मुस्तकबिल और माबाद से मुकम्मल तौर पर मायूस हो चुका है। इंसान को चाहिए कि आरज़ू और हासिल के फ़र्क को कम करे। आरज़ू कम करना मुश्किल नहीं, जो चीज़ हासिल ना हो इसकी तमन्ना क्यों हासिल हो। आइए दूसरी हालत देखें। जिस इंसान की आरज़ू हासिल से कम है, ऐसे इंसान बहुत खुशकिस्मत होते हैं। वो अपने आप को अमीर समझते हैं। उनके लिए ज़िंदगी एक गुलिस्तान से कम नहीं। दरअसल ऐसे लोग अपनी इस्तेदाद और अपनी मेहनत को भी किसी का एहसान समझते हैं। इन्हें इनकी मेहनत का सिला मिल जाए
تو اس صلے کو بھی کسی کا احسان مانتے ہیں۔ وہ ہمیشہ ممنون رہتے ہیں، ہر شے کے ممنون، ہر شخص کے ممنون، ہر واقعہ کے ممنون۔ کم آرزو انسان سدا بہار ہوتا ہے۔ دنیا کے عظیم انسان ہمیشہ کم آرزو تھے۔ وہ جانتے تھے کہ اس دنیا میں کوئی شے ایسی نہیں جو انسان کو ہمیشہ زندہ رہنے کی استطاعت دے سکے۔ جب ہر چیز کو چھوڑ ہی جانا ہے تو پھر حاصل کیا ہے، محرومی کیا ہے، جیت کیا ہے، ہار کیا ہے۔ غور طلب بات تو یہ ہے کہ انسان جو کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے وہ سب اس کے ذاتی کام کا نہیں ہوتا۔ وہ اپنا پیٹ بھرنے کے لیے دل و دماغ کی آزادی قربان کر دیتا ہے۔ آرزو سے آزاد دل ہی شہنشاہ ہے۔ زیادہ آرزو والے انسان کی جیب بھرتی ہے لیکن اس کا دل نہیں بھرتا۔ وہ حاصل کرتا ہے اور اس حاصل کو استعمال کرنے سے پہلے ہی اپنے وجود سے نکل جاتا ہے۔ کم آرزو انسان بہرحال بہتر ہے۔ وہ اپنے اعتماد کا امین ہے، وہ اپنی نگاہ میں معتبر ہے، اسے حاصل ہونے والی نعمتوں کی تقسیم کرنے کا شوق رہتا ہے۔ وہ دنیا کو اپنے حال میں شریک کرنا چاہتا ہے۔ وہ اپنے آپ پر، اپنی زندگی پر، اپنے مستقبل پر، اپنے ماں باپ پر بڑا مطمئن رہتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں انسان کا سر نیاز بارگاہ بے نیاز میں سرنگوں ہو کر سرفراز ہو جاتا ہے۔ تیسری قسم کے لوگ وہ ہیں جو اپنی حاصل اور اپنی آرزوؤں کو رضائے الہی کے تابع کر لیتے ہیں۔ ایسے لوگ تو بس ایسے لوگ ہیں، ان کا کیا جواب، ان کا کیا کہنا۔ اگر زندگی اللہ کا حکم ہے، موت اللہ کا فرمان ہے تو آرزو بھی اسی کے حکم سے ہے اور حاصل تو عین اسی کی منشا کے مطابق ہے۔ ان کے ہاں انسان کی مجبوری اور آزادی اور مختاری پر بحث نہیں ہوتی۔ ماننے والے دل سے مانتے ہیں اور وہ صرف ماننا چاہتے ہیں، جاننا نہیں چاہتے۔ ایسے لوگ بہت قلیل ہیں جن کی آرزو اور حاصل امر الہی کے تابع ہیں۔ ایسے لوگ تسلیم و رضا کے پیکر، حرف آرزو سے بے نیاز، آزاد ہو کر اس جہاں میں فلاح کی تصویر ہیں۔ آگاہ ہونے کے بعد ایک انسان کا کسی چیز سے امر الہی کے مطابق لگاؤ یا اجتناب بڑے نصیب کا مقام ہے۔ ایسے لوگوں کی زندگی ایک دریا کی طرح ہے، رواں دواں، خاموش، ساحلوں سے نکلتا ہوا، بغیر تکلیف کے اذن الہی کے تابع، اپنی آخری منزل کی طرف یقین کامل کے ساتھ گامزن۔ دریا کا مدعا نہ سائل ہے نہ موجیں، بلکہ دریا کا مدعا وصال بحر ہے۔ سمندر سے نکلنے والا دریا آرزو اور حاصل کو تابع فطرت کر کے واپس سمندر تک بخیر و عافیت پہنچ جاتا ہے۔ چوتھی قسم کے لوگ ہی آخری قسم کے لوگ ہیں۔ ان کی آرزو ان کی مجبوری ہے، ان کی مجبوری اپنی بھی ہے اور کسی کی دی ہوئی بھی ہے۔ ہم جس طرح جانوروں کو ہانکتے ہیں اسی طرح یہ طبقہ بھی مظلوم الطبقات ہے۔ انسان نے انسان کے ساتھ جو ظلم روا رکھا ہے اس کی منہ بولتی تصویر یہ قسم ہے۔ یہ لوگ جن کی آنکھوں کی روشنی مدھم ہو چکی ہوتی ہے، کچھ دیکھنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، یہ لوگ غریب ہیں لیکن یہ اتنے لاچار ہیں کہ اس امیر کی زندگی کے حالات سن کر خوش رہتے ہیں۔ جس نے اس کے حصے پر ہاتھ صاف کیا ہے، یہ لوگ اپنا حق نہیں جانتے۔ یہ لوگ بیل کے بھائی بیل ہیں، ان کی کمر بوجھ سے جھک جاتی ہے لیکن ان کی زبان نہیں کھولتی۔ ان لوگوں کی تاریخ راتوں کے دم سے، ان لوگوں کی تاریخ راتوں کے دم سے ہی دنیا میں چراغاں ہے۔ ان کی خاموشی نے ہی ظالموں کو گویائی عطا کر رکھی ہے۔ ان کی مجبوری اور ان کی غلامی نے دوسروں کو آزادیاں عطا کر رکھی ہیں۔ ایسے لوگوں کو آرزو اور حاصل کا کیا پتہ؟ وہ صرف زندہ ہیں، کہنے کو زندہ، دیکھنے کو زندہ، لیکن در حقیقت انسانی معاشروں کے چہرے پر داغ ہیں۔ تو یہی طبقہ جو آرزو سے بے خبر ہے اور حاصل سے بیگانہ، اپنے کسی ہم اثر محسن کے انتظار میں یہ طبقہ زندہ ہے۔ اس طبقے میں عقیدہ ہے، توانائی ہے، احساس نہیں ہے۔ اس طبقے سے اس کا عقیدہ اور اس کا تشخص چھینے بغیر اس کی خدمت کرنا باقی تمام طبقوں کا فرض ہے۔ غریبی دو قسم کی ہوتی ہے، ایک مایوس اور ایک پر امید۔
مایوس غریب کفر کے قریب ہوتا ہے، اور پر امید غریب ایمان کی بدولت اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوتا ہے۔ بہرحال حاصل اور آرزو کا کھیل ہی انسانی زندگی کا دلچسپ ترین کھیل ہے۔ آرزو حاصل سے بڑھ جائے تو انسان غریب، حاصل آرزو سے بڑھ جائے تو امیر، حاصل اور آرزو برابر ہوں تو متوکل، اور اگر انسان حاصل و آرزو کے رشتوں اور اس کی اصل سے باخبر ہی نہ ہو تو انسان کوئی انسان ہے۔ اسی کے ساتھ یہ مضمون ختم ہوا۔ آپ کی سماعتوں کا شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔